तो सदर जलसा की इजहार ख्याल का वक्त हुआ चाहता है। मैं इन अशार के साथ आपको स्टेज पर बुलाना चाहता हूँ कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या रूह कलम तेरे हैं। निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोस, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोस, यही है रफ्ते सफर मेरे कारवां के लिए। मैं मुल्तमिस हूँ आज के इस अजीम शान महफिल के सदर जनाब शेख अब्दुल्ला नूरी साहब से कि आप स्टेज पर तशरीफ लाए और अपनी ख्यालात का इजहार फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वन नारु लिल आसीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन मासूमीन। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाह वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल मुशरिकून। नूर हक शम्अ इलाही को बुझा सकता है कौन, नूर हक शम्अ इलाही को बुझा सकता है कौन, जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन। मुअज़्ज़ज़ उलमा किराम, दारुल उलूम असातिज़ा किराम और पुरवक़ार अज़ीज़ तलबा इज़ाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाशर्ते नूर नबुव्वत कॉन्फ्रेंस हवाले का दिन जलसों इंतहाई कामयाब तरीन जलसा, इंतहाई कामयाब तरीन मत्ते तारीख़ नो उलमा से मुनासिब अंदाज़े का जलसा कामयाब बेसुबी अहम जासिगरी जापा वना वाक़न मना लरगोस पे मत्ते अक़ीदी मौज़ू मुताबिक कामा से तैयारी वैसे तो अहमियत में जलसों मुनाक़िद बयाना फ़ायदा होता है वना पैगंबर आप दरगाह अक़दस नु नाज़रियान को तारीब उलमा इज़हार ख्याल बेसवत पे बुजुर्ग को और मकाला तैयार बेस शफ़ात पे भवन गामा से गाँव में मेवर को समा रसूल भी आप ज़ात गिरामी और को भी आप सीरत मस्जिद अल्लाह चीज़ की से जवाब है करेंगे अल्लाह भी आप पसंद चिंता आखिर बेसियत दिरीन जालसो दाई संबंध पा मस्जिद सोनें पर आवाम में शिरकत भरी आवाम भी आगाही नजरियात अक़ीदत मौसम वाना देने जो ये वक़्त भी दामन बता सोचे जलसे अख्तिताम में तैमूर थमा आवाम में शोर बन बाबा ज़रफ़िया बेचरे जलसों फेंका बन बा वाना आते आवाम ला जलसे कदर मत बन एक बयान भी आपी तारीफ़ भी कदर मत बन टोटल लगे भागे आती हूँ दोहरी जो भी नुकसान दादी का बहुत लूज़ है पा बांध जवाना आधा जलसों सच कोई इंतहा तक थोन जो जाना फिर आप कज़ा में वेला फिर आप रामों से में वाना आतिश तला मौका ये पे मौके का दी मौके का नसान भरपूर फ़ायदा है मत वाना सासे वाना दी खाट पना तो खुशी सोचे आधा मती जलसों कामयाब आती आखिर तक थोन जो भी शोर में पा शर्वा में पा वाना दी मरहल तक थोन इधर कहानी
riwayat çıktı. Aşağı riwayat çıktı. Cevabı sana Ferengis. Her bayı yapması yan dua besan. Di bawon piyokwa sonra aske madrasa falan sağ söylüyor. Di berozgar konuşuyor. Bir de rozgar sonra yan sofu. Yani yazı var. İslam'a da boyun konuyu yazı verir. Bunu çocuk Ali Murtaza şerif odayı yapması Peygamber yapıyor vakası beğendi. Zaman Resul yapıyor vakası. Wana kuffar Quraysh mushrikin Makkah di alfaz बोले बेरमो alfaz है दिन ज़्यादा बोल कुफार कुरैश और मुशरिकीन मक्का जुमला इसका ये बात है नो कौन वफात पैगंबर पे खिदमत नास अली भी अब्बासीन दी वाना रवायत نقل يعني بو واقعي نقل يعني بو علي مرتضى شير خدای به بسکزمت کم وفات است اون سن کم از یانگ سن نوبتی دعوا بینید چوک دعوا چیه دی دعوا بینید چوک دعوا چیه دی دعوا بوی ثبوتی فری مای درخواست دیالا من دی درخواست بوی که یانگ سی لاس بس نه مله یاری کا اعتبار بود پیامبر باز کسا جوس اگر ناز کدی درخواست بولا این زره دو پورا بیاس نرانه که ناسی ایمان کیوں آلاس شرط پیامبر بیش شرط است نه ایمان کیوں آلا کسی مای مطالبه پورا سن ایمان کیوں آلا ممکن است کتی مطالبه چین علی باز کسا جوس کون ز سامونی خورمی داشت با اگر यहाँ बारहा पैगंबर नदी खरमी दार बकुरी मासी यहाँ पर तेरे सामने लिखा खुद इसका तरीका पैगंबर अपोजिले वाना दार क्या ना माँ बारहा नबी शस में क्या किरी मासी करना आसी के सामने अली भी अपोज कैसे नदी खरमी खुरी मासी नस्से नफूर लासे पैगंबर अपने सामने ला इंतहाई शौक इश्क़ साला हाजिर सोच غومن از کدام غومن نیست. پیامبری حقه سامون جوکای سوند طرف بون. کنزاس اومیان اینا دوستم. واپس بسکری مانسی گوپیت بود صبحستان. پیامبر باسی حکم بس. تا کیا کری مانسی گوپیت مانسی کیا سوند. واپس مانسی. إذا ثاني كل ما زد السرت وأنا هو بس يعني فهد بس فهد ولا يعني سكت يا ما بس هو بس لسه لازم يعني جا فهد صوت فهد بين سامني خدمة نيازه فهد بنادو عليها وزند فهد واستعجل الرا فهد صوت كوكيوس له دوينه كدايه تي أمانة جناح التر جملة يوم وانا پرندو ویسه پر پلای بیانه شوباز بیاد به حساب شوم میزن نه ده استازی بیامر اب شامل نیستن استازی شاید بازی ما بیامر چارلز بنگی رستون یتوس اتنا خوش شوق زوینو عشق اینو بیامر خدمت استازی دوی والا کومزه سویان کو بیدو صحبت نه دوستان خدا بیامر اب استازی ها کنه شاید صحبت بیدو سوسن یا ازیسون چیکسون دوستان شام بنا अली का पसंद कसर हुआ खोम ज़बान का कलेमा से बजाई खोम से जस शाम से जादूगर से सब माहिर जादूगर से खोम जादूगर जान प्यामा खदमत देना वापस कलेमा मजस ईमान माख्यों या ईमान माख्यों फिर मिलसूं ता दिवा प्यामा है बुद्धा से मत क्या बुद्धा समारा सोर बुद्धा से मत जंग खानदा खो और पैगंबर बर्दाश्त के बिजाम पड़ता पूरा कौम कबीला अरब कबाइल ऐलान बिसे कुरान में जंग अहज़ाब से बोला खानदा संग या जहां पर भी जंग अहज़ाब संग कुरान इसराइल जंग अहज़ाब तारीख इनो जंग खानदा कोई वजह पर इसका लौसो वरना जंग अहज़ाब चाहता है वरना अबू सुफियान
نه آتش معاشره آدم انسان مشخص باشه جای آدم نه آدم شخصیتی تعارف شخصیتی پہچان دوزم شخصیت پیش مگر سیرت پیش کردن سیرت شخصیت پداز نو سیرت میتونین مثلا پیغمبر اپنے برحق سیرت سامنے ملا برحق شخصیت کو برحق شخصیت کو ونا جنگ احزاب پیغمبر ابو شهید به الله مدنی نوبدا سے کیوں بپی پارٹی نے سربراہ کو ابو سفیان امیر معاویہ کنیمبو کوئی لشکر انو شامل ہوت بپی سپاہین مانا تو میں القابات رضی اللہ تعالی نے کہا نہیں تھی رضی تو کہا نہیں مانا احتیاط ہے اس میں تو پیغمبر اپنے دوست حسین دشمن حسین پیغمبر اپنے ٹوٹل 3 سال کو زندگی میں سے پھر کاتب الوحی لے لو نشوب ما وہی لے انکار میں کاتب ہوا نہیں پھر 20 سال پیغمبر اپنے رسالت پر انکار اور اعلی انکار تکذیب رسالت تکذیب نبوت تکذیب نہیں نا تو اللہ اللہ کاتب الوحی سمجھ علی ممتاز سے کہا دنیا کے لانے کا بھی تعریف ہو جیتوس تو پیغمبر ہے اپنے سے علی حمایت کو پنپا علی نے پیغمبر سے پنپا ابو سفیان نے سنبا سیرت رسول بیان بیاد کو علی نے بھی ابو سفیان نے بھی ابو سفیان نے زندگی بھر تکذیب بن کے سوچت 30 باروں پر مشتمل کتابی تکذیب سیر منا سے دین کنا سے نور نبات کانفرنس بسنا رہے تلاوت بھی آسان آیت کریمہ ہی مصداقو یریدون ان یطفئوا نور اللہ بیا پائی خدای ساما خدا سپار فاتوی اوت پو لا تامت پور عظم ارادہ بس گنگم ہو سکتا پہلے مزارے جملے معنی دن آمد کرنے ماس وضاحت بیانت پیغمبر یہاں پہ گوہ یا فتوہ اللہ رحمان یہاں شاہ فتوہ اللہ پھر پیغمبر یہاں پہ خاندان پر سام سے مو چکے سوچ مو چکے شیبہ سے مو چکے ماتی کے چھو وظیفات کرنے ذمہ داری ماتی کنگوں کی چھو ذمہ داری دی مدرسی بھائی کا دعا بیتا ادھالا تنخواہ بیستو طالبوں کو جنبو کھانا میں دانا جنبو کھانا تو سب اللہ دی کندو چھوڑن ہے تنخواہ خواب اللہ میں مدرسی بلا کندو چھوڑی میں ذمہ داری میں حقیقت شناسی شخصیت شناسی مدان سے شخصیت علیہ رحمت صوفہ وسعت نظر پر بھی مجتہد سنن فقہ کتاب میں مانا فقہ کتاب میں نو گوپا ہوں فرقاب چھو فرقاب چھو اس بلزادہ دینا ہوں اسی تعریف ہے گوپا حنیفی چھو دینا حنیفی اللہ تعریف ہے گوپا شافیب چھو دینا تعریف ہے گوپا اہل حدیث چھو دینا تعریف ہے شخصیتی بھی آپ بوسی گوپا فرقہ میں چھو ہے مسلمان کو اللہ تعریف ہے مادام چار چل لے مادام آئے نور بخشی اندو چار چل لے خدای شرزے مادام نور بخشی اندو وہ ماتی گوئے کہ بار بھی اوت چکی ماتی گوئے کہ تاجن نور بخشی دو بات بو یہ رموشن سید محمد نور بخشی فی اپنے شخصیت کو موزین سونارے خوب از اعلیٰ ظرفیت مسلمان سمت ہیں عالم ربانی سمت ہیں مجتہد سمت بن عارف مت بن تصوف نو مربی سمت بن مرشد سمت بن مستجمی جميع کمالات مالکن جناب غوث المطهرین سیاست الرحمہ پہ آپ مانا چار ٹھل ہے مانا ناتی مسئلہ کو سنچے چاہتا ہوں مانا پاکستان یونچہ چاہتا ہوں ہے دنیا کا
خدا سمز اخلاص سالله دینی خدمت بیان کن دین شناسی بیان کن شخصیتی با کسی که سبا مذهب ہے مذهب قرآن مذهب ہے مذهب حدیث مذهب ہے مذهب تاریخ سن شخصیتی با کسی مدن تاریخ علمی حاصل بیا بی گنجایش حاصل بی لامی حاصل بی تصوف و عرفان درد تصوف و عرفان خدای گازگوی ساعت پنو قرب حاصل بیس خدای معرفت بیا بی لام کو شخصیت علی رحمه بیا بوسی مدن روح بیس بند تنظیمت بین شریعت نظام پو یہ سرما سنسے بوسا مسلم نامہ مسافر مقیم ہر ایک لب مریض صحتمند نامہ لا چوک پر بھی نظام شریعت بولا مستو سے زرد می پیغام مکلی و رسول مذہبین جو غاتی کمزوری نگانا سے شاسیدی فا بولا آفرین شابازی بدل لنگلا سے کوسی آنا دیانا نقل بسپنم خیلی علمی قابلیت میت بین سوجنی شعبول نکیون جو غاتی کمزوری مدام غاتی می پیغام مکلی رزی بکرایم کردن دوسرے آتے ماحول میں مدار بیوں پر نایا محقق کنی الفاظ کنی باشد بیوں آتے خاص مجلس نانجو بلوں آدھا سے آتے خاص کردن دے بنتا خدای شدید اپنا تاریخ ہوتی اپنی باہر نظر امام شہید محمد عباس فیاض مہدی محمودی دعویٰ بسم اللہ ہے گوپال ندین تک وہ نورباسی سلسلے بابیگا نورباسی فرد چیز محمد عباس فیاض اللہ مہدی محمود زحمت مذہب ہیں مدام شاید سید بھی آپ بولا ایک اعلیٰ درجے کا فائز و مطبق مجتہد سکھ عارف سکھ صوفی سکھ مرشد سکھ شزے ماتی نظام انو شریعت فریق وہاں بس وقتی وسعت صالح شریعت کا عمل بیا علی مرتضی نے سے تعاون پر بھی طریقت پو جو کہ خدای کی ازگار رضا خاطر ترک دنیا میں ہم ترک دنیا دین علی مرتضی نے ترک دنیا تا او سبب اور نصبین پیامبر سبین ده هستی نه بیس بعد پی عملی زندگی تو ماتی شعبه نبیس بعد پی کسال کن مادام ایتی آدانی غوار بیستا از شریعت و اقوالی سامو رسول فی اقوزی شریعت پونگاز دیلی حلالی نه جو حرامی نه جو کارپوین جو ناپوین جو نتان بود جو شریعت زمین و طریقت و افعالی طریقت ناس بسم الله کنین مادام اسی علی مرتضی علیہ السلام فی اپنے زندگی لمحات کو لطامل پیغمبر اپنے خرچہ میں شروع سے جوتوا یوں اعتراض میں بھی شان سمجھتے ہیں معاشرین و پیغمبر فی اپنے رسل زندگی میں سے پیغمبر فی اپنے ہر مشکل نمبر سے دین اسلام کامیاب صنفت بھی یہ شغل میں خدا سے علی فاتح تھا پیغمبر فاتح تھا اسلام انو فاتح من تحت فتو علی رحمه شورا کنی مداغن فاتح خیبر پیغمبر یا قصدافت بین تاریخ مسلمه واقعات کنو علی فاتح پیغمبر تحت بین جنگ آمینو علی مدبا جنگ کنو بہادور سمت یہ خود جنگ خندق عمر ابن عبدالود ده مردود خدای غضب ہو بھی انسان خوفے ارادون پر دین اور پلا تاسوین اسلام پلا یا روح بلام چمتن ختم بیتن ہم دے جالکوے سامن اللہ سے واحد پی موقع کا پیغمبر ہے پوچھے علی نے چکا سامنس برز الاسلام ایمان کلو ایمان کل لیکن علی رحمان تامنا علی او پارٹی چلی میں تامنا تو حضور کلی سے علی آن پارٹی چلا یہ چامن میں علی یہاں سے یہاں چلا علی یاد کلا مینا جانو ناکام سو یاد ہے کہ ہم پیسل تمام نہ دین چیزا ساتھ دین ان جان خاندان سو نہ بصوف ناکام اللہ سو پیغمبر و اعلان کرتے ہیں اس کے نظر جو بچلا خدا نہ رسول کا کانین کوان خدا رسول کوان لگے
पूरी लाभी खुदा साथ के तू फटा बन साहबों से तुझे गामी जिमो थोमो सॉस जिमो हमारी नहीं बनता तो तास की पे हमारे पास गाड़ी में ताला शो तमो दिन तक वो केला फटा सोनत दे केला वो फटा मासूम फात भी मरहली दा थंसत लामा शिकास बनोसत हमारे आप से हास्के मासिमिन बात भी झंडा मिन फात भी मोदी फाते पन को कामयाब सोते करार और गैर फरार को शोरखान में अंति शुरू थोमत माना है थोमत माना है करार गैर फरार सामर रसूली भी आपके साथ मैदान सों हो मुकाबले में जो जुमला हैं याफ्ता वाला भी आती है दी केला बहुत दी यहूद कुनिन दिन नशेमन का पो खेल लापी का खुदा से पता हो चुकी फातिह खैबर अली मुर्तजा है फिर जंग कुनिन सों बात पे मौकों ने पे हमारे आपसी का सभी मौकी थे अहादीस कुन सामन या नंगल सुन्नत पे जब ना दे सुन्नत कुन ज़ोन ज़ोन सुन्नत रसूल नो अली चौको चौको इतने सीरत रसूल नो अली लमिन बात पे मौका मुस्लिम में रहते हैं माना सुन्नत ना सीरत मान तो आना चौको तो अली मौजिन बस अली मौजिन सोना पैगंबर मौजिन है अना मदीन तो इल्म वाली बाबू हाँ ना इल्म शारी उम्मीद अली अली मा शेस्पा अली ला मार्शल वा पैगंबर का पे सुबह ना दे बासी का आयत के सब कुरान आयत हाँ किधर नाम उसको करें किधर ज्ञान तलमों उसको करें सामा कुरान इन्हें थोड़ा तो राज गामा है पिन हकीकत राज जो अहकामात से हट करें अहकामात से हट कर मदाना शख्सियत शनासी सासायत दिन मतलब मैं अच्छा मज़ा दूसरे आधे तो मुझे मदाना बाजी तारीफ़ भी अल्लाह ने ते औरत से जो क्या मारिफाती बुक हमें यहाँ औरत से चिपन था तारीफ़ में चिपन आती मौजूद बाला तारीफ़ में चिपन औरत को नहीं थोमत मांगत भी अज़े मांगत भी लेकिन दो समझ में मोमेंट हम अज़े फिला तवज्जो में बेला दे वाज वो बस न बाला से चुद बाला ना बस न तादे दुआ को बता बिन दयाला ले पैगंबर नूर जो न कहीं लतेन साथ चार से यार ख्याल लतेन साथ वाजा पूछा से तेनु खुदा से नूर का अपन ख्याल लतेन से माना हमेशा से दुआ सुबह अल्लाह से सेंड दुआ सुबह से ना अंजन अल्लाह जाली नूरा ले पैगंबर इमामत कदम वही का उतना yang di umat se nur dalam bi haisiat itu dalam amal nur bidan na ngarang enda di dunia no ngarang syanasi insan syanasi wali syanasi nabi syanasi met pa ngarang shoz biya to fuzuli do ma do bari ya gamo do di gamo do aane ke be ngarang tanta lo famo len Ada tantang lepas las metin, mungkin bisnis basirat met pana, bisnis basirat di kami wajah sika, khoj hakaik inkar bin. Nabil nur jo gawara mawana, khairul bashar jo gawara bera, tu sambil yang nur jo gawara masomila khairul bashar kan gawara me, cipen tak dolang nasi, cis bandek. माना खुदा के अज़गोल से कसम उठे दी पैगंबर पे आप खिलाफ बयान करूंगा अम्मा से वानी अम्मा पैगंबर शान के खिलाफ पैगंबर पे मकामात के खिलाफ पैगंबर या बोला कुरान ये भी तारीफ अल्लाह ताला मजा हैरान में मजा को कुरान मजे फिन आज बिंदे जो कुरान में से बिंदे मजे कुरान में सब बिंदे तो यहां रोमो से गाना सब कुरान को यहाँ से साफ है कुरान यहाँ का कुरान साफ है यहाँ कुरान पैगंबर से सुन बा हाँ
وليش اسم عليش اسم بقرآن زي سنانا خدای تمام پیامبر آپوسی مدینینو دوسری مرتبه شد به خودبینو کسلو مدینینو هجرت به شخصنو دوسری خودبو تاریخ شبون دور بشون دوسری خودبینو وانا و احب حدیث الله کدان سی خدای گزگوی حدیث مولا محبت دی حدیث بچین قرآن مجید هم وانا و احب بكل قلبه ده جمله هم بكل قلبه حدیث کہتے کہ زمین ترجمه بكل قلبه معنا بچبن سنی تاس یا دغلان کہتے ہیں دو سنی تاس ہے سنی سینا ده پیغمبر یا به الفاظ نه ده خدای کلام برای کدام سی عشق بیس محبت بیس قرآن مجید نرسه اتسنی سینا ولا تمل كلامه ले खुदे कलाम बोल खुदे इसी के कोई किदा अखलाक मालूम है ले यहाँ दिनी मदरसी में सवाल और फांस कॉलेज से बवाया यूनिवर्सिटी से बवाया इधर उधर ये गैर मुस्लिम को ये टीचर है बिंदा मदा दिखे चल चल सारे सोन ना दी माशरो क्या खराब है चाप जी पे सामरा रसूल मिनता को गशे में से मपसूल का वरा हुआ में मजहब अफ्यून इंजरे मजहब दीन तरक्की ला मिनो मादी कायनात नो रकावट इंजरे नमें नजात का इतबिन सुकून का इतबिन ईमान का इतबिन कुरान का इतबिन नमें मुझला या यूनिवर्सिटी सो जना कुरान के यहाँ से नजर सानी भी अभी देने बुझिक अफसोस इन्हें गाती मुआशरे गाला परवश भी गाती मुआशरे अफराद ने का सोच दिलो सुधा थूता में कुरान सुनने कुरान मजीद पैगंबर या पे तारीफ करना सोच सूरह अल-फातिहा इन खुदा का नूत इन्ना अरसलना का शाहिदन शाहिद माना बेदा मामा चुकोर में शाहिद चीज है हाँ और पैगंबर पे आप जुमले इसमियन जुमले फैलिया में जुमले इसमी मफाद को इधर मामा बताया कोई नाजो उत्पत्ति दावाम को तसलसल को इस्तेमाल को इन्ना अरसलना का शाहिदन लदी शाहिद तो क़यामत तक उम्मत पे फरीन व मुबशिर व नज़ीरा लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही सूरह अल-फातिहा आयत पे आखिरी तरतीब दो लदी पैगंबर कितने सामने तांबाद विवाज आपो कितना खुदा के ईमान के मतलब पैगंबर अच्छा बना व तुक़िरो व तुअज़िरो लेकिन आज पैगंबर को एहतराम बस तौक़ीर बस कितना पैगंबर आप पे ताज़ीम बस कुरान इनो पैगंबर ला ताज़ीम भी आपो पैगंबर भी आप पे ज़ात पुनः से एहतराम निगाह का साथ वो एहतराम सल्लल्लाहु पैगंबर भी आप पे सामने इसमें गिरामी मत खुदा के वज़ी या मुज़म्मिल मुद्दस्सिर या नबी या रसूल ज़रे या कले खिताब आता क़यामत तक आयत की तिलावत में कारी अमा से अतो है या रसूल जो तो बिता तो लेकिन हाँ कुरान इन रूह यार चिपक बिन खरी चेहरों यहाँ कुरान सामझी हो यहाँ या रसूल जो तो बिता तो कुरान पे यहाँ क्यों उसमें कुरान क्या मसला बस दिन नकल कौल में है खुदा की गोश्त तो क़यामत तक मुसलमान को आस्था दिल इंशाअ सद जरूरत भी नकल कौल में आस्था दिल इंशाअ सूरत में माता तुम बाहर पता में तुम्हारे बुढ़े माता से जाने वाले उसी इंशाअ चीज़ होती थी यार हमारे दे आयत बनो सूरह अल-फातिहा इनो खुदा की कसमस इन्ना अरसलना का पैगंबर खिताब ले सब रसूल या नसबत बिन मबूस वसबत बिन शाहिदन दिनी माना पैगंबर हाजिर और नाजिर तो ना खुशली बस बितात बस ने चावन यार कुरान को पावे से बितात को कुरान बस बितात में ना कबत कोई परवाह नहीं कुरान शाहिद पैगंबर अपना बशीर व नज़ीरा फिर लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही देर पैगंबर आपको कितने सामने से हाजिर पैगंबर बोले कि ना ईमान क्यों हमें रास्ता खुदा का
چونکه پیغمبر و به دعوت با ایمان که عمل میلا کو کاروبار بیالمن پیغمبر و به دعوت با کاروبار من با کاروبار من نمیشه دعوت بنیاد با کاروبار من پیغمبر که ایمان مکمل ناسون که توحید بنا مکمل لا اله الا الله محمد رسول الله مازال که ایمان مکمل میه دوم مت بن یان تحقیق به زرن لابین کلام تو یان فیسبوک بیا تو یان سے تمن نماز ودو قرآن سامنے کھری بیا پی گستاخی سوچتا قرآن یان سے بچ بن جمله سوم شریک جمله سوم کرے شریک جمله سوم نا مسلمان جو خدا سے مشرک میں ہے خدا یازگاه صفات کی خدا یازگاه سے بندہ کام شریک بچا صفات میں ذات باری تعالی کفوا ولم يقل له كفوا احد ذات باری تعالی پن ده ذات پوی درگاه پنو سزا بی برموز ذات پر دوسر میاد سام رسول فی اپوز قال سزا من اسمی جزوات با یا رسول الله یا انا سزا بد یان چو میل من سام رسول اپوز سزا ولا من اسمی بی سزا حق مال مثل الله لا اون باقی خو کریم یوت رحیم یوت رؤوف یوت خاصن یوت نه اخلاص خدا زد لسام رسول کلام اما پس اتب پس ام کدی خاصن رؤوف رحیم خدا رؤوف رحیم زبی سام رسول زان رؤوف رحیم قرآن اینو حضرت عیسی فی اپن ازوال ان اهلکم ناسب دیگه برندال تان چوبین لاپیکا تخلیق فعل تخلیق احساس زبان سے نسبت بن ما خضر زبان سے نسبت بن ما هم فعل خدا یگو فرشتہ کا ما کائنات کو شوالا کارگر بسیت بھی لا علیل کارگر جی نام علیل یا علی مدد زنا خل شرک تے فرشتوں مددگار والا شرک میوے یار خدا نے ان کو عقیدہ رموشن ہے مانادی کانفرنس کن جلسون والا عقیده بنیادین عقیده درست بسو هم تلاوت بیاسون به آیت کریمه و اینا تدرابط تاکید بھری خدا از قسمت ان ارسلناک شاهدا و بشیرا و نذیرا لتؤمنوا جمله بدلتن خدا کے واسطے تمام رسول یہی لازم ہے کہ بین عوام به ذمہ داری امت ذمہ داری امت ذمہ داری لی تؤمنو جمع کیوں بنا کہ نماز خدا کی ایمان کیوں مالا و رسول پیغمبر چیز پالا دی شاهد پالا چیز پالا کلا تینت بین کہ دی اعمال کی نظارت بین بین نگران اعلی ان کی دی اعمال کو نگاہ پھر کسانو لے و تعذروه و توقروه دین امت خدا کی واسه خطاب ہو لیکن پیغمبر پوی عزت و احترام خیال yapın. Ve توقیر yapın. Tazim edin gidası. Kitti profil somavios. Sure Hucurat'ın dergâsi sahab alfazın lekin peygamber hep hapsam biadebi mavios. Le Kur'an-ı Mecid ve peygamber hep şahsiyet boğulan Kur'an bu bazı ga şobuç mebim. Ahsanul hadis Khudai gezge kalam boynu peygamber tarif bundan sonra. سوره احزاب اینو ما اختتام med دیدن معذرت صاحب سوره احزاب اینو خدا میگه گفت یا ایها النبی ان ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا لدی صفات ما خدا میگه نه جا چم بنا الله سو بنا خدا میگه گفت سانسان اوت زبا کنا الله تام یون اتیلاس من خدا صاحب اوت پلا تمام ندیلاس دو پیغمبر دشمن بناس یریدون لیدون الله مؤمن کو لاس مل مؤمن کو لاس با الصلاه والسلام یا رسول الله که اصلا کم از کم بیان کم از کم اون جمله بدون که چیزی بین تمام رسول بیا خدمت اینو درود سلام جواب عقیده که بسیار ماجن عقیده که اسکیو ناسید خوزمن عقیده که شوق زور سالله عشق سالله مرغ سحر عشق زی پروانه بیاموز که سختار جان شد و آواز نیامد عشق رسول نو صبح و بسم شاه بسم دوت مسلمان بیل عشق رسول
عشق رسول نو جز باید ده انسان کنه الله سے ولی سے بھی این رو ماشنده تو بری غدا غاتی عقیده کا غدا مکمل تو پرورش ده غدا سے ده وازنو سے اصلاحی تاریخ بن واسن خان مایلی شده یان خانم هر بایی گسال با کوری موضوع تعلق بین با خوش پیامبر اپه ذات گرامی و امت اسلامیت بلاسین با چونکه تسلسل نبوت رسالت سب آدم کی شروع سے بھی کمی بیشین ہو بھی و من خرابین دور بیات پین بدرم خوش مثال باز یون مدن خامی ماست ماتی معاشرین گا اما چینو کمی سونا کوتاهی سونا زیادتی سونا اسلامیت لاس ماتی وظیفه ذمہ داری علماء ذمہ داری Bueno, gama sin jai barik bini sallam Allah se din na abala din khode amanat ki mesela. Din ana peygamber ve nur nubuvat kan raz bes khatm nubuvat ki nas iman ki os aqida se izhar ben narna yon soh baqi amal kun sayang baqi amal kun sayang ya bize sab sutra ya boş sabit ya boş mi yung ate zimmedari mi madaris kuni zimmedari mi idara zimmedari mi ایماندی اداره و ذمه‌دارین ادبیات بین انا ناماسی تمام چی کنیوسی پیغمبر رسه علی رسه عقیدت محبت یا بیم شرگا دو بین ہے اتیو شرگا دو بین خود سامو رسولی و بداسات بین بعد علی اسلام غریبا سیعودو کما بعد خطو ولی الغربا دین با حسین ఠాడా والگان مذهب الباس بین پیغمبر میرگاز بین خو و نه تمنه مثلا ها eso adam şerbo ama ya değil mi? Lekin Xudo la vesidan Xudo se mal dolat tavkan vesil dua es Xudo la parvardigar di mal feta olmuş. Yani ki azge la mi kharcha bi adbi ama smera tawfiq min zara dua bi adbo net bachik sarang yet ya sarang wana di nuren nubat kamra se hawali karamaşın adam de مالتی اعتقاد ونن علالا شخصیت شناسی هیچ چیزی کمی سوز بود از نکته ماشین کمی سوزه لحاظا علالا کاما آگاهی سوز بود من پیغمبری بیاکونز جام بیاس بعد 20 سال 30 سال جام بیاس پیغمبر لما شش بولا سعادت سی صحابی زبی من پیغمبری بیاس قدمی که قدم بیاس سامر رسول بیاس گنبد اتباع رسول اینو زندگی کار کنه ساناسی صحابی زبی مادام پہچان ہوئے بھرا ہوا اس میں پیغمبر حکومت ناجون پناہ گزین سو بولا سا مادام سے بڑا مقام میں ہو پناہ گزین کل چی مقام ہے پناہ گزین کو مقام میں پن ہو تحفظ ہے دن دو پیغمبر مہربانی ان با رحم و کرم ان با دو بڑی پیغمبر سے 20 سال مسلسل جام اسم فاطمه کی جالا سام رسوی اپ سے انت مطلقه ها دی جمله ته ده حضرت یوسف بیا بجمع لا تسلیم علیکم ولی اپنا گیا سے درگا کی زیما یوسف تو کی دلاسن زیما شو روپا کری کربو مٹو کری کربو دلاسمن ها دی سام رسول بیا پتا بنا انت مطلقه ده طلقه کل غنا سی علی را مقام دو متی ایمان کمزورین مادام توحید نا کفر موزین مصابید نشانین دو علی نہیں ہم توحید بینار علی فهم بلی ہاں توحید مت بین پیغمبر بسی توحید دعوت بسی والا پہلا نمبر ایک اللہ بیک زرن بو علی مرتضی مسلم اول شاہ مردان علی ایسے راز سرمایہ ایمان علی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری واسه دیالا تمام زحمت من ستیم تیم ننسد وانا dünden alan ati zimmadarin anala şahsiyet şenasi bese pir sirat rasul peygamber ya ahiri anala uski rasul bi şugo çiz bu بطور وصیت بطور امانت بطور هدایت هادی برحق اسکی رسول کو ان تاریخ میں کو سقل کتاب اللہ اعتراف دی سنت ذرا رٹا تا سنت اعتراف ہوا تامن قرآن احکامات کو نافذ العمل سے عدل و انصاف اجاگر بھی اپی حاصل او فاستان سنا
सुन्नत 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 में शामिल है सुन्नत पे आला दर्जे मिस्ताफ अहले बैत पैगंबर से मुझे आला दर्जे मिस्ताफ वुजू भी अलग अलग सुन्नत में अली खिलाफत वाला सुन्नत में अली इमामत वो सुन्नत में ले दियो गामा शान वाले इमाम चुमा दुनिया चौक पर पाकिस्तान औरत कौन इमाम चुमा स्वेत बिन दे पाकिस्तान पैगंबर या पे सामा ज़बानी का मेंटल इन बात भी हादिन नज़र स्टोर हो सुमे यार तौहीद को गाना हुआ है तौहीद की दौलत बिन बा असली हकीकी मुहिद बंदे हस्ती नहीं दे हस्ती गाना सिर्फ कल आदम बेज़फा संदोष आए कौन इंशाअल्लाह नार्दू बोलना दोस्तों गाना तरक़ा से इलान नया जो आज वो भी वाले बान कौन शाले में नहीं इज्तिहाद बगैर सुनीन बाल दोस्तों शालो है इज्तिहाद शाले में ना सुनीन इज्तिहाद भी अच्छा बना कौन पपन पोसन कौन इज्तिहाद बने आगे में ठीक लेकिन बगैर नहीं तासो बगैर सुनीन बदोसे इरफानी लाफे हाँ कौन प्यार भी आ रहा है जमा भी आ रहा है दुआ भी आ रहा है माती दिन ते ज़्यादा नमाज़ हो भी ताम जो प्यार पे दुआ पे ज़्यादा पे हफ्तावार को इस दुआ को में ज़रूरत दुआ को वाल हक़ात जो दुआ चाहिए मदाम फास है मदाम आतिश से मदाम से खुलासा के तौर पर ताक़िबात से इंतखाब से पर ये उसक्यों नहीं किधर बलाकिर के ज़रूरत फास तमाम मज़े हो वरना मदाम भी अमलियात नहीं मौसम दे तो वामन या मुसलमान दुआ मारचाना मुसलमान लेकिन खुदा की अज़मत से मतीत में मज़हबी ताल्लुक़ मसला की ताल्लुक़ में मदान का मुसलमान चला मदान ले किताब में मज़हब बिला मदान यो फिर मदान चाम सो बिले मदान ले हम वो इन इसी चामिन बिया ए चामिन पर मतलब जवाब में ना आती मुआशिरी में मदान से ए नहीं बिया भी बुराई लगा बुराई में इशात पे इन मदान भी तो आती है भाई मदान दुनिया में मिलता हम बताता मदान खोला ले हम वो जब मदान आप इसको चामिन से बिले चार्जेस बिया मदान चामिन चार्जेस बिया आसमाई हौसला से वो सामर रसूल का पे कसर में पिना नन्वे आसमाई ग्रामी सूल से याद पे ज़ख़ोर से रोज़ाना से तो खोले जन्नत वाले खुदा पे अमर आप सलाम में लोग बा यहाँ भी आप बोला ये तो माँ नगाना नहीं नगाना शायद सुनने मत हो नगाना से बरहक लाम बचोल बरहक अमल बचोल من برهاق سيدا اللهم بشرات المستقيم وخدير جازبوس في أمر يقول إتنا صاحب صياسين والقرآن الكريم كلام الله المرسل صراط المستقيم صراط المستقيم कि उत्पत्ति पैगंबर है पे अमलियात कुनगत तरीक़ात मिलता है वजह क्यों या वाना खुदे समा कलाम मजीद में पैगंबर है पे बेस पे शान बुलंदी हो पैगंबर है पे गदर अल्लाह फात बिदे रहनुमाई हम जो दुनिया पर इन्हों क़यादत में पत्ते अमल को लबरत में जो तो इन क़यादत तो बड़ी पैगंबर है आपस उम्मत लार रिसालत पर इन्हों क़यादत स्किल्स होते इन्हीं तारीख़ों भी कुछ मिसालें किताब अल्लाह एतराज़ दी रिसालत में से क़यादत पर इन दी वाती से इन दो बोझ में बोझ वंदी नूर उम्मत का अपना सवाली का माना लग थोड़ा चिंगाती को वज़ीफ़ा पीछे मुनाफ़ी मना दक़ीक़ अंदाज़ था वज़बी तख़ीर में बस पर नहीं समझ लापिन कलाम खुरेशास पर तख़ीर में अम्मास तख़ीर पर ईमान पर खातिर माया पर ईमान सलामती लम पर चले तख़ीर मसला में पिलना शाज़ में पर सुना दी जवाब इसमें शाज़ में पर सियाल तख़ीर में बस इज्तिहाद में बस मज़हब बिला हुआ लम सने हम अब शाज़ में उसमें ले किताब असीम में वज़न बस किताब और अमर में मारूफ नहीं मुनकर आखिरी जुमला अमर मारूफ नहीं मुनकर इन्होंने किताब ला यकीन में जिसको क्या दिलेरी मार्स क्या बहादुर मार्चस फल यारजी इला ताक़ी इला आलिम रब्बानीन आमिल समदानीन मुतखल्लिक़न बि अख़लाक़ हमीदा मुतबरी अनिल अख़लाक़ ज़मीमा इंतहाई खूबसूरत अंदाज़ की रंगा रहमी है मदान ती सूरत सामने आसमान लम्चा वाना सामरा सोले भी आपे बरकत का कोई में दे आयत करीमों पूरा काम से उन्होंने सिंचत वमा अरसल इल्ला रहमतुल आलमीन दिलाब्ज़ इल्ला बसिन गफ़ां पर तीन मनफी से सूरत हम शम्स मुस्बत कामिल पहले सामने सामरा से यहाँ से 100% रहमत इस्लामी वंदे रहमतुल आलमीन रहमा वाना ज़ात गिरामीन से अक़ीदत इंसार बिलाना आमद किताब शक
दी दम पर भी महफिल बनो वना मदमा से खुदा का दुआ बेत परवरदिगारा ये ज़ात व सिफात न चाहते अल्लाह ये अस्माए हुस्न न चाहते अल्लाह 1,24,000 पैगंबर को ये नबूवत में रिसालत सुनना चाहते अल्लाह हुस्न खातमुन नबीन सैयदुल मुरसलीन रुतबा मर्तबा मकाम सुनना चाहते अल्लाह परवरदिगारा आखे उम्मती औलिया कुन आदम और औलिया के बता खातम औलिया तक ये बरगुज़िदा बंदा हमें हुर्मत मकाम रखना चाहते अल्लाह